कहते हैं कि एक जंगल में शेर घूम रहा था, तो उसने अचानक एक बकरियों का गोल देखा। वो उन बकरियों के गोल पर वो झपटा। शेर का काम ही शिकार करना होता है और आराम करना। वो अपनी भूख मिटाने के लिए उस बकरियों के गोल पर झपटा, तो बकरियां उस शेर को देखकर भागीं। जो बकरियों को संभालने वाला चरवाहा था वो भी भाग गया। तो शेर उनके पीछे दौड़ता चला गया कि कोई बकरी मेरे हत्थे चढ़ जाए तो मैं अपनी भूख मिटा सकूं। तो दौड़ते दौड़ते उसने देखा कि उस पूरे गौल में एक शेर भी मौजूद था। उस बकरियों के गौल में एक शेर भी मौजूद था, जो इसकी धाड़ की आवाज़ सुनकर वो भी डर कर बकरियों के गौल के साथ भागता चला जा रहा था। तो उस बकरियों के गौल में शेर को देखकर शेर को झटका लगा और वो शिकार भूल गया, और उसने कोशिश की कि उस शेर तक पहुंचे, लेकिन शेर उसके हत्थे नहीं चढ़ा। वो बकरियों के साथ भाग गया। तो ये शेर उसी जंगल में रहता था, और वो चरवाहा भी अपनी बकरियां वहां लेकर आता था, या चरवाहा नहीं था, ऐसी बकरियां आ गई थीं। बहरहाल, तो ये शेर एक दिन घूमते घामते उसने देखा कि वो बकरियां चर रही हैं, घास खा रही हैं, और शेर का एक बच्चा या जवान शेर वो भी दरमियान में खड़ा। तो किसी तरीके से ये शेर उस तक पहुंचा। जब उस शेर ने शेर को देखा तो वो भागने लगा, वो डर कर भागने लगा। तो इस शेर ने उसको कहा कि ऐसे न करो, जरा मेरी बात सुन लो। मुझे बहुत अहम बात तुझसे कहनी, मैं तुझे खाऊंगा नहीं, तुझे मारूंगा नहीं, तुझे शिकार नहीं करना चाहता। पहले तो वो उसकी बात मानकर नहीं दे रहा था, लेकिन उसके रवैये को और उसके तरीके को, एटीट्यूड को देखकर कि वो नरम है और वो मेरी तरफ अच्छे तरीके से पेश आ रहा है, तो वो शेर रुक गया। तो उस शेर ने, जो बकरियों को शिकार करने वाला शेर, उसने उसको कहा कि हम दोनों एक जैसे हैं। उसने कहा कभी भी नहीं। तुम शेर हो, तुम शिकार करते हो, तुम बकरियों को खा जाते हो, तुम हिरणों को खा जाते हो, तुम जानवरों को चीरते फाड़ते हो, मैं ऐसा हूं ही नहीं। उसने कहा कि नहीं, हम दोनों एक ही कबील के हैं। वो नहीं मान रहा था। तो वो किसी तरीके से उस शेर को इस चीज पर आमादा करने लगा कि चलो कुएं के ऊपर चलते हैं, जहां वैसे भी जानवर पानी पीने के लिए जाते हैं, या किसी नदी किनारे चलते हैं। तो दोनों टहलते टहलते उस नदी किनारे पहुंचे, जहां वो रोजाना बकरियों के साथ पानी पीने आता था। तो ये शेर आगे बढ़ा। उस पानी के सतह पर उसका अक्स नजर आने लगा, क्योंकि सूरज ऊपर चमक रहा था। तो उसने कहा कि तुम भी आगे बढ़ो। वो शेर डरते डरते आगे बढ़ा कि पता नहीं ये क्या कर दे, लेकिन जब वो आगे बढ़ा तो उसका अक्स भी पानी की सतह पर नजर आने लगा। अब वो शेर उसको कहने लगा कि मुझे देखो और मेरे अक्स को देखो। तुम डायरेक्ट तो अपने शक्ल और चेहरे को नहीं देख सकते हो, अब उस अक्स को देखो जो तेरा है और वो पानी की सतह पर नजर आ रहा है, क्या उसमें और मेरे अक्स में कोई फर्क है? तो शेर वो देखने लगा। काफी सोच विचार के बाद उसने कहा कि बिल्कुल, जिस तरह तेरे बाल हैं तुम्हारे गर्दन के चारों तरफ, बिल्कुल वैसे ही बाल मेरे भी हैं। जैसे तुम्हारे कान हैं, बिल्कुल वैसे ही मेरे कान हैं। जिस तरह तुम कानों को हरकत देते हो, वो आगे पीछे होते हैं, तो बिल्कुल इसी तरह मेरे कान भी। फिर मुझे ये भी नजर आ रहा है कि मेरे होंठों के ऊपर मूछें भी हैं और तेरी भी मूछें हैं। तो उसने उससे कहा क्या बकरी की शक्ल इस तरह होती है? उसने कहा नहीं। तो उसने कहा तुम बकरियों की तरह तो बिल्कुल भी नहीं हो, अब तुम मेरी तरह हो।
تو پھر بھی اس کے دل میں ایک شک تھا، ڈر تھا کہ نہیں میں بکری ہوں۔ ہوا یہ تھا کہ وہ چرواہے کو ایک چھوٹا سا شیر کا بچہ مل گیا تھا، کہیں بھٹکتا ہوا بھوکا پیاسا، تو چرواہے نے اس چھوٹے سے معصوم بچے کو لے لیا اور اس کو بکریوں کا دودھ پلانے لگا۔ وہ اسی غول میں پلا بڑھا، وہ پلا بڑھا تو جوان ہو گیا، وہ بکریوں کے ساتھ ہی رہتا تھا، بکریوں کے ساتھ ہی گھومتا تھا، تو وہ ساری عادتیں بکریوں والی اس نے اپنا لی تھیں۔ اگرچہ وہ دودھ پیتا تھا، اگرچہ وہ گوشت کھاتا تھا، لیکن عادتیں اس کی وہ بکریوں والی بن گئی تھیں کہ ذرا سا کھٹکا ہو تو بکریاں بھاگیں تو یہ بھی بھاگے، کہیں بھی کوئی اچانک انجانا سا کوئی جانور آ جائے تو بکریاں بھی بھاگیں یہ بھی بھاگیں۔ کہا کہ دیکھو اب آؤ میرے ساتھ، دیکھ رہے ہو کیا کھڑا ہے؟ اس نے کہا یہ ہرن کھڑا ہے۔ اس نے کہا کہ اب اپنے بدن کو اکڑاؤ جس طرح میں اکڑاتا ہوں، اپنے دم کو ہلاؤ جس طرح میں ہلاتا ہوں، اپنے گلے پر زور دو اور آواز نکالو، پھر اپنی آواز کو سنو، اس کا اثر دیکھو۔ تو بڑی مشکل کے بعد اس شیر نے جس طرح اس کو اپنے وہ سامنے کھڑے ہوئے شیر نے کہا تھا، اس نے اپنے بدن کو اکڑایا، دم کو ہلایا اور زور دے کر اپنے گلے سے آواز نکالی، تو وہ ایک دھاڑ تھی، پورا جنگل گونج اٹھا، پرندے اڑنے لگے، چہچہانے لگے، کوئی ادھر گیا کوئی ادھر گیا، وہ ہرن دوڑنے لگا، دور کہیں جانور کھڑے تھے، کوئی زیبرا کوئی زرافہ، تو وہ بھاگنے لگے۔ تو یہ حیران ہو گیا کہ یہ کیا ہوا، میں تو ان سب سے ڈرتا تھا، میں ان سب سے بھاگتا تھا، یہ آج کیا ہو رہا ہے؟ تو اس کو مزہ آیا، اس نے دوبارہ دھاڑا اور زیادہ زور سے دھاڑا، تو اس کی آواز سے پورا جنگل اور زیادہ گونج اٹھا۔ تو اس نے کہا تمہاری حقیقت یہ ہے، تم کو کسی سے ڈرنے کی ضرورت نہیں، سب تجھ سے ڈرتے ہیں، تم اپنی حقیقت کو نہیں پہچانتے تھے، تم غلط سوسائٹی میں، غلط صحبت میں، غلط ایک گروپ میں جا کر بیٹھ گئے اور تم اپنی اصلیت بھول گئے تھے۔ اس شیر نے اس کے میک اپ کو تبدیل نہیں کیا تھا، سمجھ رہے ہیں نا، اس کے چہرے پر کوئی رنگ پھیر دیتا، یا اس کے بالوں کو سنوارتا سجاتا، یا اس کا کوئی اور کوئی اس کو طاقتور غذا کھلاتا، کچھ بھی نہیں کیا تھا۔ اس نے صرف یہ کوشش کی کہ اس کو یہ یقین دلائے کہ تمہاری حقیقت کیا ہے۔ میرے بھائیوں، ہم بھی اس طرح اپنی حقیقت کو نہیں پہچان پاتے، پھر پوری زندگی ہم بھٹکتے پھرتے ہیں کہ ہم ہیں کیا، ہمیں کیا کرنا چاہیے، ہماری منزل کیا ہے، ہماری زندگی کو کس طرح ہماری زندگی کس طرح گزرے۔ تو پوری زندگی کبھی ایک جگہ، پھر دوسری جگہ، پھر دوسرے کے ساتھ بیٹھے وہ رنگ اپنا لیا، تیسرے کے ساتھ بیٹھے پھر وہ رنگ اپنا لیا، اور پتہ نہیں چلا کہ ہماری حقیقت کیا تھی۔ تو اس طرح اپنی توانائیاں اور اپنا وقت اور اپنی عمر کو ہم ضائع کر رہے ہوتے ہیں۔ آپ سب کی حقیقت وہی ہے جو اللہ تعالیٰ نے سب انسانوں کی بنائی ہے۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہم نے آپ کو آدم اور حوا سے پیدا کیا ہے اور تم سب برابر ہو۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں کہ تم جتنے بھی ہو، نہ کسی کالے کو گورے پر فوقیت ہے، نہ گورے کو کالے پر فوقیت ہے، تم سب برابر ہو، تم سب خدا کے نوازے گئے انسان ہو، بندے ہو۔ مرشد کا تصور ہے، تصوف میں وہ یہی ہوتا ہے، وہ لمبی کتابیں پڑھانا، لمبے لیکچر سنانا، بڑے بڑے وہ جو طریقے اور انداز اور انداز اپنانا، وہ ان کا کام نہیں ہوتا۔ وہ صرف ان کی صحبت میں رہ کر ہم سیکھتے ہیں کہ انسان کیا ہوتا ہے، اس کی حقیقت کیا ہوتی ہے، اس کی ذمہ داری کیا ہوتی ہے، اس کی خصوصیات کیا ہوتی ہیں، اس کو کیا کرنا چاہیے۔